अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद आपके अपील और रिविजन्स के चैप्टर्स शुरू होते हैं, और उससे पहले ये समझना ज़रूरी है कि अपील क्या होती है और रिवीजन क्या होती है। अपील जो है या रिवीजन हो, दोनों सूरतों के अंदर ही ये एक कंप्लेन है किसी भी लोअर कोर्ट के डिसीजन के बारे में टू दी अपर कोर्ट, और वहाँ पर उस जजमेंट को या उस ऑर्डर को अपील की सूरत के अंदर असेल किया जाता है या चैलेंज किया जाता है विद दिस पॉइंट ऑफ व्यू के नीचे वाली अदालत ने ये फैसला इन इन ग्राउंड्स के ऊपर गलत किया है। अपील जो है ये स्टैट्यूटरी राइट बोला जाता है, और इस वजह से इसको बोला जाता है कि अपील आप अगर स्टैट्यूट ने प्रोवाइड ना की हो तो उस सूरत के अंदर आप अपील का राइट जो है वो अवेल नहीं कर सकते। विच मीन्स के अगर कोई भी स्टैट्यूट, चाहे वो सिविल हो या क्रिमिनल हो, वो जहाँ पर अपील का राइट प्रोवाइड करेगा वहाँ पर ही आप अपील के अंदर जा सकते हैं, वरना आप अपने तौर पे अपील दायर नहीं कर सकते। और रिवीजन जो है ये जो ऊपर वाली अदालत है उसकी एक ऐसी इनहेरेंट जुरिस्डिक्शन है जिसको वो ना सिर्फ अपने तौर पे भी यूटिलाइज कर सकती है कि किसी के बताने की ज़रूरत नहीं है ऊपर वाली अदालत को, अगर उसको स्टैट्यूट ने ये पावर दी हुई है तो ऊपर वाली अदालत को ये बताने की ज़रूरत नहीं है। वो अपने तौर के ऊपर भी किसी भी रिकॉर्ड के अंदर इलीगैलिटी या इरेगुलरिटी ऑब्जर्व करती है तो वो उसको रिविजनल जुरिस्डिक्शन के अंदर रेक्टिफाई कर सकती है। लेकिन जहाँ पर अपील का राइट प्रोवाइड होगा वहाँ पे रिवीजन लाई नहीं करती। रिवीजन सिर्फ वहाँ पे लाई की जाएगी जहाँ पर अपील का राइट प्रोवाइडेड नहीं है, तो वहाँ पे रिवीजन में उसको जो है ऊपर वाली अदालत को निगरानी की सूरत में ये रिक्वेस्ट की जा सकती है कि मुझे अपील का राइट नहीं है, लिहाजा आप इसको अपनी रिविजनल जुरिस्डिक्शन के अंदर इस मिस्टेक को या इस इरेगुलरिटी को या इस इलीगैलिटी को आप जो है वो रेक्टिफाई करें। सिमिलरली ये भी कहा जाता है कि अपील हो या रिवीजन हो, दोनों सूरतों के अंदर इट टेंटामाउंट्स टू कंटिन्यूएशन ऑफ द ट्रायल, विच मीन्स कि जो अपील या रिवीजन होगी वो ट्रायल की कंटिन्यूएशन है। जो पावर्स नीचे वाली अदालत को हासिल होती हैं वही ऊपर वाली अदालत को भी अपील और रिविजनल जुरिस्डिक्शन के अंदर हासिल होती हैं, और वो उसको जो है जजमेंट को चाहे वो अपहेल्ड कर दे विद दिस स्टैम्प के जी जो फैसला हुआ है बिल्कुल ठीक हुआ है, या वो उसको सेट असाइड करके किसी और सूरत के अंदर उसको डिसीजन कर दे जो लोअर कोर्ट कर सकती थी लेकिन उसने नहीं किया, या फिर जो है वो उसको बिल्कुल ही प्रोसीडिंग्स को ख़त्म करके तो ज़ीरो से भी ये डायरेक्शन दे सकती है कि वो जो है ट्रायल पहले वाला ख़त्म किया जाता है और इसको ज़ीरो से किया जाए, जिसको हम लोग डिनोवो ट्रायल भी बोलते हैं। इसी तरह आप ये भी देखेंगे कि जो अपीलेट कोर्ट है उसके पास ये पावर भी है कि अगर कोई चीज़ नीचे वाली अदालत कर सकती थी लेकिन उसने नहीं की तो वो अपनी जुरिस्डिक्शन के अंदर रह के भी उसको जो है उस एक्ट को परफॉर्म कर सकती है। जस्ट लाइक के अगर कोई एविडेंस थी वो नीचे लेनी चाहिए थी, नहीं ली, या एडिशनल एविडेंस की सूरत में या सप्लीमेंट्री एविडेंस की सूरत में, तो वो अपीलेट कोर्ट के पास ये इख्तियार भी है कि वो अपने तौर पे उस प्रोसीडिंग को टेकअप करके उस जो एक पर्टिकुलर लेक्यूना हाईलाइट किया गया अगर किसी की तरफ से, तो वो उसको आज खुद रिकॉर्ड करके तो फिर भी उस डिसीजन को कर सकती है, जो कि पहले मैं बता चुका हूँ कि वो किसी भी सूरत के अंदर उस अपील के अंदर उस नीचे वाली ट्रायल कोर्ट के फैसले को जो है वो चैलेंज किया गया और उसके ऊपर वो कोई भी फैसला दे सकती है। अगर आप अपनी जो 404 सीआरपीसी है उसको मुलाहिजा करेंगे तो वही रूल इसके अंदर तहरीर किया गया है कि जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जब तक कोई अपील का राइट प्रोवाइड नहीं किया गया होगा
تب تک وہ اپیل جو ہے وہ نہیں کی جا سکے گی۔ اس کے بعد آپ کو 405 406 اور اس کے بعد آپ کو 406A کے اندر وہ آرڈر ملیں گے جو کہ اسپیسیفائی کیے گئے ہیں کہ ان آرڈرز کے اگینسٹ اپیل جو ہے ہو سکتی ہے اور کہاں پہ ہو سکتی ہے، وہ آپ اس کو خود دیکھ لیں گے کہ وہ کون کون سے آرڈر ہیں پروسیڈنگز کے جن کو سیشن کورٹ کے اندر چیلنج کیا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ اوریجنلی ٹرائیبل بائی دی میجسٹیریل کورٹ ہیں۔ پھر آپ کا جو 408 CRPC ہے وہ آپ کو یہ بات بتا رہا ہے کہ کوئی بھی جو کنوکشن ہوگی لوور کورٹ سے میجسٹیریل کورٹ سے، اس کی جو اپیل ہے اگینسٹ سینٹینس، اگر کنوکشن کی ججمنٹ ہوگی تو 408 آپ کو بتاتا ہے کہ یہ میجسٹیریل کورٹ کے اندر جو ہے میجسٹیریل کورٹ کے فیصلے کے خلاف، سزا کے فیصلے کے خلاف جو اپیل ہے ڈیٹ شیل لائی ٹو دی سیشن کورٹ۔ اب اس کے اندر دو باتیں آ جاتی ہیں، ایک وہی جو ہم نے شروع کے اندر کلاسز آف کورٹس اس وقت پڑھی تو وہاں پر دو کورٹس کا ذکر تھا، ایک میجسٹریٹ سیکشن 30 اور ایک اسسٹنٹ سیشن جج۔ میں نے آپ کو تب بھی ایکسپلین کیا تھا کہ جو آپ کے باقی سارے پروونسز ہیں ادر دین سندھ، وہاں پہ اسسٹنٹ سیشن جج کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، صرف سندھ کے اندر اسسٹنٹ سیشن جج ہیں، لیکن ان کی بھی پاور سندھ کے اندر وہی ہیں جو کہ میجسٹریٹ سیکشن 30 کی پنجاب کے اندر ہے۔ اور یہاں پہ آپ کو اس کی جو پرووائزو ملتی ہے بی کی 408B، اس کے اندر یہ بات تحریر ہے کہ اگر اسسٹنٹ سیشن جج 4 سال سے زیادہ سزا دیتا ہے تو اس کی اپیل جو ہے وہ ہائی کورٹ کے اندر ہوگی، لیکن یہ پہلی بات کہ میجسٹریٹ سیکشن 30 پہ اپلائی نہیں کرتا۔ میجسٹریٹ سیکشن 30 ایز پر سیکشن 34 CRPC 7 سال تک میکسیمم سزا دے سکتے ہیں، اور چاہے وہ 7 سال سزا دیں یا 1 دن سزا دیں، اپیل جو ہے وہ سیشن کورٹ میں ہی کنوکشن کے اگینسٹ لائی کرے گی۔ اور اب یہ جو 408 ہے اس کی بھی انٹرپریٹیشن ہو چکی ہے، ایون اسسٹنٹ سیشن جج جو کہ سندھ کے اندر ایگزسٹ کرتا ہے ڈیزگنیشن، اس کی بھی یہ انٹرپریٹیشن ہو چکی ہے کہ چاہے 4 سال سزا دیں یا 7 سال سزا دیں، ایون اسسٹنٹ سیشن جج کی خلاف کے فیصلے کے خلاف، کنوکشن کے فیصلے کے خلاف بھی اپیل جو ہے وہ سیشن کورٹ کے اندر ہی لائی کرے گی۔ اور یہ رول اس وجہ سے اس کو بنیاد بنا کے انہوں نے انٹرپریٹ کیا کہ ایکیوز جو ہے اس کو ایک فورم آف اپیل سے ڈپرائیو نہیں کیا جا سکتا۔ پھر آپ کا جو ہے 408 کی کلاس B، اس کے اندر صرف ایک اوفینس آپ کو ملے گا کہ اگر 124A کے اندر میجسٹیریل کورٹ جو ہے وہ کسی کو کنوکٹ کرتی ہے، 124A کے اندر غالباً دیکھ لیجئے گا وہ شاید سیڈیشن ٹائپ کوئی اوفینس ہوگا، کہ وہاں پہ اگر کوئی کنوکٹ کرتی ہے تو اس کی اپیل جو ہے وہ ڈائریکٹ ہائی کورٹ کی ہوگی۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی کورٹ نہیں ہے، کوئی ایسی اپیل نہیں ہے جو کہ میجسٹیریل کورٹ سے ڈائریکٹ ہائی کورٹ کے اندر ایز این اپیل جو ہے اس کو چیلنج کیا جا سکے۔ باقی ساری اپیلز جو ہیں وہ صرف اور صرف میجسٹیریل کورٹ کی کنوکشن کے اگینسٹ سیشن کورٹ کے اندر ہی لائی کرتی ہے۔ پھر آپ کا جو 409 سیکشن ہے یہ آپ کا رول پریسکرائب کر رہا ہے کہ کس طرح جو سیشن کورٹ ہے اس کے اندر اپیل کس طرح سنی جائے گی، اور کون کون سے ڈیزگنیشنز ہیں جس کے اندر انہوں نے یہ بات کہی کہ سیشن جج ہوں یا ایڈیشنل سیشن جج ہوں۔ کیونکہ میں بار بار آپ کو ایک بات کہتا ہوں کہ ایک پریکٹیکل بات دیکھنا اور ایک یہ چیز دیکھنا کہ قانون کے اندر وہ کہاں پہ پرووائڈیڈ ہے، تو وہ آپ کو 409 کے اندر ملتا ہے کہ جو بھی اپیل ہے سیشن کورٹ کے اندر وہ سیشن جج صاحب بھی سن سکتے ہیں یا ایڈیشنل سیشن جج صاحب بھی سن سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہاں پہ آپ کو اسسٹنٹ سیشن جج کا بھی ورڈ ملتا ہے، جو کہ آپ کو اسی کی سب کلاس جو پرووائزو ہے اس کے اندر یہ ملتا ہے کہ جو اپیل اگینسٹ کنوکشن آف دی میجسٹریٹ سیکنڈ کلاس ہے یا کلاس 3 ہے، اس کی جو ہے آپ کوئی اپیل اسسٹنٹ سیشن جج کو کنوکشن کے اگینسٹ لائی کرے گی، جو آپ سیکشن 32 کے اندر ان کی پاورز دیکھ چکے تھے۔ لیکن پریکٹیکلی سپیکنگ اب یہ سندھ کے علاوہ تو ڈیزگنیشن اسسٹنٹ سیشن جج کا ہے کہیں نہیں، اور اس کے علاوہ یہ جو کلاس 2 اور کلاس 3 ہیں یہ بھی
جو ہیں وہ اب ایگزسٹ نہیں کرتے، لہٰذا جو اب اسسٹنٹ سیشن جج کی جو پوسٹ ہے وہ بھی ٹوٹل میجسٹیریل کام ایون سندھ میں بھی کر رہی ہے، جس کے پاس بھی کوئی اپیل جو ہے وہ لائی نہیں کرتی۔ اسی طرح آپ کا پھر 410 CRPC ہے جو کہ یہ رول بتا رہا ہے کہ اگر سیشن کورٹ چاہے وہ ایڈیشنل سیشن جج ہو، کیونکہ سیشن کورٹ مینس کہ سیشن جج صاحب ہمسیلف ایز ویل ایز ایڈیشنل سیشن ججز آل، کہ اگر وہ کسی اوفینس کے اندر کسی کو کنوکٹ کرتے ہیں تو اس کی اپیل جو ہے وہ صرف ہائی کورٹ میں ہو سکتی ہے۔